अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में पेश करने जा रहे हैं हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर का एक कमजोर आदमी और एक गाय का वाकया, जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। तो इस वाकये को मुकम्मल जानने के लिए पूरे वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशंस क्लिक कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं आज की कहानी। दोस्तों, हजरत दाऊद अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जमाने में एक शरीफ और बेहद ही कमजोर आदमी रहता था। वो अल्लाह के हुजूर दुआ करता रहता था कि परवरदिगार के मुझ गरीब बेसहारा को गैब से रोज़ी अता फरमा और मुझे मेहनत और मुशक्कत के अजाब में ना डाल। मरियल गधे पर घोड़े और ऊँटों का बोझ नहीं लादा जा सकता, यानी मैं बहुत कमजोर हूँ, मैं बोझ नहीं उठा सकता। पाँव वाला तो चलकर रोजी पैदा कर सकता है और जिसके पाँव ना हो वो क्या करे। ए अल्लाह, सबकी सुनने वाले, तुझसे मैं मुंह से ही मांग सकता हूँ, लेकिन मेहनत करने की ताकत नहीं रखता। दोस्तों, इसी तरह से वो दुआ करता रहता था। लोग तरह तरह की बातें करते कि अल्लाह ने हर शख्स की रोजी मेहनत और मुशक्कत के रास्ते में रखी है, लेकिन इसे देखो कि हाथ पैर हिलाए बगैर अल्लाह ताला से अपना रिज्क तलब करता है। लोग उसके बारे में तरह तरह की बातें करते कि एक ऐसा नाकारा इंसान है, चाहता है कि इससे बैठे बिठाए खजाना मिल जाए और ये कोई काम भी ना करे। लोग 100 तरह की बातें करते, लेकिन वो किसी की परवाह नहीं करता और बराबर अल्लाह ताला से दुआ करता रहता। उस शख्स ने दुआ और रोने धोने की हद कर दी और एक दिन उसके मुराद उसके घर आई। जोर से उसका घर का दरवाजा खोला और उसके घर में एक गाय घुस गई। उसने फौरन गाय को पकड़ा और टांगे बांधकर बगैर रुके हुए उस हालत पर छुरी फेर कर गाय को ज़िबा कर दिया और फिर कसाई को बुलाकर उसका काम तमाम करने का हुक्म दे दिया। गाय के मालिक गलियों में अपनी गाय तलाश कर रहा था और वो गाय को तलाश करते करते उसके घर के करीब आ गया। फिर गाय का मालिक आकर क्या देखता है कि गाय ज़िबा हो चुकी है और कसाई उसके काम तमाम करने में लगा हुआ है। गाय के मालिक ने रोना धोना और चिल्लाना शुरू कर दिया कि अरे जालिम, ये क्या गजब किया तूने, ये तो मेरी गाय थी, तुझे भला क्या हक था कि तूने इसको ज़िबा कर दिया। तो ये सुनकर दुआ मांगने वाले ने जवाब दिया कि सुनो भाई, तुम्हें ज्यादा चीखने चिल्लाने की जरूरत नहीं है। मैं बरसों से इस दुआ में मसरूफ हूँ कि अल्लाह ताला मेरे रिस्क में बरकत अता करे और मेरे पास मेरा रिस्क पहुँचा दे, और उसने मेरी दुआ कबूल कर ली। ये सुनकर गाय का मालिक बहुत गुस्से में आ गया। उसने पहले उसको बहुत मारा, फिर उसने गिरहबान से पकड़कर उसे हजरत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अदालत में ले जाने लगा। लोगों ने गाय की मालिक की बात को सुना तो उसको हक पर करार दे दिया कि ये तो सही कह रहा है। वो जो दुआ मांगने वाला आदमी था वो एक उम्र रसीदा बुजुर्ग इंसान था। वो बुजुर्ग उसी बेबसी की हालत में आसमान की तरफ मुंह उठाकर अल्लाह ताला से कहने लगा, ए अल्लाह, तू अच्छी तरह से जानता है कि मैंने अपनी ख्वाहिश की तकमील के लिए कितनी रातों को जागकर तुझसे दुआ मांगी है, दुआ मांगने में कितने लम्हे गुजारे हैं, और मैं ख्वाब देखता रहा हूँ कि तू मेरे बात को सुनेगा। जब मैं अपनी मुराद पाई तो ये मुझे तेरा बंदा नाफरमान समझकर शैतान की तरह कोस रहा है। ए अल्लाह, मैं हमेशा तेरे ही आगे हाथ फैलाकर दुआ मांगता रहता हूँ, या परवरदिगार, तू मेरी पर्दापोशी कर ले और मुझे जलील होने से बचा ले। उस बुजुर्ग की आवाज में ऐसा दर्द था कि पत्थर भी मोम बन जाए, बल्कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के नरम दिल और भी ज्यादा नरम हो गया। हजरत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने गाय की मालिक से कहा कि इस बात का फैसला एक दिन के बाद किया जाएगा। फिर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम अपने हुजरे में दाखिल हुए
اور اپنی عبادت گاہ کا دروازہ بند کر لیا۔ ذکر و اذکر کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی کہ میرے مولا، اے اللہ مجھے حقیقت حال سے آگاہ کر دی۔ چھپے ہوئے راز اللہ نے اپنے نبی کے سامنے کھول دیے۔ ان کو سمجھ میں آ گیا کہ کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے اور سارا معاملہ کیا ہے۔ دوسرے دن ان دونوں کو طلب کیا گیا، یعنی ان دونوں کو بلایا گیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فیصلہ دیا اور گائے کے مالک سے کہا کہ اس شخص کا پیچھا چھوڑ دے اور اسے معاف کر دے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تیری گناہوں کی پردہ پوشی فرمائی ہے، تو اپنی گائے کے لیے صبر کر لے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کا ارشاد سنتے ہی اس بدبخت نے کہا، کیا آپ کوئی نئی شریعت نافذ ہو گئی ہے؟ آپ علیہ السلام کے انصاف، چرچے اور شہرت تو زمین آسمان تک پہنچ چکے ہیں، مگر میرے ساتھ یہ ظلم کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ انصاف نہیں بلکہ ظلم ہے، نعوذ باللہ۔ دوسرے مرتبہ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس سے کہا کہ اپنا سارا مال اور جائیداد اس مظلوم بوڑھے کے حوالے کر دے، ورنہ تیرا سخت رسوائی ہوگی۔ اور کچھ عجب نہیں، جو ظلم و ستم تو نے کیے ہیں وہ بھی ظاہر ہو جائیں گے۔ گائے والے نے آپ علیہ السلام کی یہ بات سنی تو سر پر خاک ڈالنا شروع کر دی اور کہنے لگا کہ اے داؤد علیہ السلام، آپ نے اچھا فیصلہ سنایا۔ آپ نے مجھ پر ظلم و زیادتی کی حد کر دی۔ اگر مجھ کو معلوم ہوتا کہ آپ اس کا ساتھ دے رہے ہیں، میرا نہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اسے قریب بلایا اور کہا، اے بدبخت، اس ہنگامے سے باز آ جا، کہیں یہ تیری ہلاکت کا باعث نہ بن جائے۔ جو تو نے بویا ہے اسے کاٹ۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اسے پھر سے حکم دے دیا۔ اس حکم پر اس نے پتھر سے اپنا سر پھوڑنے لگا۔ لوگ بھی حیران تھے کہ حضرت داؤد علیہ السلام ایسا کیوں حکم دے رہے ہیں۔ اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام دریا کے کنارے ایک بہت ہی پرانے درخت کے پاس لے گئے اور کہا، کیا تم لوگ جانتے ہو کہ اس درخت کے نیچے ایک آدمی کو قتل کیا گیا تھا؟ تم لوگ نہیں جانتے، البتہ اللہ پاک جانتا ہے۔ پھر حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، حقیقت یہ ہے کہ اس گائے والے نے اپنے آقا کو قتل کیا ہے۔ اے شخص اصل میں ایک غلام تھا، اس نے اپنے آقا کو قتل کر کے اس کے مال و دولت پر قبضہ کر لیا۔ اے مظلوم دعا مانگنے والا اس کے آقا کا بیٹا ہے، یعنی اس آدمی نے جسے قتل کیا تھا، اے دعا مانگنے والا اسی کا بیٹا ہے۔ تو دنیا کے مال و دولت کے لیے اپنے آقا کو قتل کیا، اور آج تو کہہ رہا ہے کہ تجھے ہم ظالم کہہ رہے ہیں۔ تو نے اس مقدمے کا فیصلہ مانگا تھا، تو نے ہم سے کہا تھا کہ ہم تیرے اوپر ظلم کر رہے ہیں، تو نے اپنا فیصلہ مانگا تھا، میرے اللہ نے تیرے ظلم کے بارے میں بتا دیا تھا، اب اس کی تعمیل کرنا تیرا فرض ہے۔ تو نے اپنا ظلم کا مظاہرہ کیا ہے، اللہ کی پناہ تو نے اپنے آقا کو اس طرح چھری سے ذبح کیا تھا جس طرح دعا مانگنے والے نے تیری گائے کو ذبح کیا ہے۔ تو نے اپنی چھری یہی گڈھا کھود کر دفن کی ہے۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ اس چھری پر تیرا نام لکھا ہوا ہے۔ پھر حضرت داؤد علیہ السلام کی حکم پر زمین کھودی گئی، گڈھے کی اندر سے ایک شخص کی کھوپڑی اور ایک بڑے سے چھری باہر نکلی۔ اب گائے والا شخص، یعنی جس کی گائے تھی، جو گائے کا مالک تھا، وہ خوف سے تھر تھر کانپنے لگا، کیونکہ اصل میں وہی قاتل تھا۔ لوگوں پر سختی کا عالم طاری ہو گیا، لوگ بہت ہی شرمندہ ہوئے۔ چھری پر اس شخص کا نام لکھا ہوا تھا۔ لوگ حضرت داؤد علیہ السلام سے معافی مانگنے لگے کہ ہمیں معاف کر دیجئے، اللہ سب سے بڑا معاف کرنے والا ہے۔ اللہ کے نبی نے بھی سب کو معاف کر دیا۔ تو دوستو، یہ حال ہوا اس جھوٹے مکر آدمی کے ساتھ۔ اگر وہ حضرت داؤد علیہ السلام کی باتیں مان لیتا تو اس کے جرم لوگوں کے سامنے ظاہر نہ ہوتے، لیکن اس نے خود ہی اپنے بربادی کا سبب بنا۔
اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہم سب کو کسی کے ساتھ برا نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ہم کسی کے ساتھ برا کرتے ہیں اور کسی کے بارے میں برا سوچتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس دنیا میں ہی اس راز کو کھول دیتا ہے اور ہمیں دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں شرمندہ ہونا پڑتا ہے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم کسی کے ساتھ برا نہ کریں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ان برائیوں سے بچائے، آمین یا رب العالمین۔